ਗੱਡੀ ਪਿੱਛੋਂ ਪਈ ਨਾ, ਨਾਲ ਮਾਲੀ ਨੇ ਤੇ ਇੱਕਦਮ ਪਿੱਛੇ ਆਏ, ਲਾਈਫਲਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਪਾਪੇ ਤੇ ਰੱਖੀ ਗੋਲੀ ਮਾਲੀ ਨੇ ਤੇ ਅੱਗੇ ਗਏ ਫਿਰ ਬਲਾਲ ਕੀ ਮਾਰੀ। ناظرین یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بھی اس گاڑی میں شامل تھا جن کے خلاف یہ ڈکیتی کی واردات ہوئی ہے، اور یہ کس قدر گھبرائے ہوئے ہیں اب بھی۔ تو کتنے آدمی تھے ٹوٹل؟ پانچ آدمی تھے۔ تو کتنا انہوں نے آپ سے بھی کوئی سامان وغیرہ لیا ہے؟ پیسے وغیرہ آپ سے بھی لوٹے ہیں؟ ان کے کزن سے جو ہے وہ لوٹ مار کی گئی، اور طاہر نامی شخص ہیں جنہیں گولی مار کر جو ہے وہ ہلاک کر دیا گیا۔ جو زخمی ہیں ان کا کیا نام ہے؟ محمد ابرار ان کا نام ہے۔ ناظرین یہ دیکھ سکتے ہیں یہ جو ہلاک ہوئے ہیں ان کے معصوم بچہ ہے ان کا۔ کتنے بچے ہیں جی ان کے ٹوٹل؟ تین بچے ہیں۔ ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ہستہ بستہ گھر جو ہے وہ اس ڈکیتی کی نظر ہو گیا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا معصوم بچہ ہے یہ۔